شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم. نبيك محسن خليفة أول صداقته فأزيم باكر همي أبو بكر جاسب يارا يكر بأمة الصديق أكبر نبي هدى ماد جس بشر كا بشر وہ كتنا عظيم تر ہے تمام أصحاب كاب سالار رهب ذات محتبر ہے نبي هدى ماد جس بشر كا بشر وہ كتنا عظيم تر ہے تمام أصحاب كاب سالار رهب ذات محتبر ہے ملا کے شانہ چلا نبی سے کٹن مڑا ہل میں بے خطر ہے صفے اودو پہ گھرا ہمیشہ وہ برقی مکہ رکھتی بنکر نبی کا محسن خلیفہ اول صدا کا تحفہ عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر وہ راضی رب سے رب اس راضی وہ پاک پہ داغ گل بدن تھا تا جانتی شخص کول آقا وہ نور ایمان کے انجمن تھا وہ راضی رب سے رب اس راضی وہ پاک بے داغ گل بدن تھا تا جانتی شخص کول آقا وہ نور ایمان کے انجمن تھا وہ ہلکے دوستا میں خوشبو وہ رزم باطل میں سب شکنتا وہ آج بھی